بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دبئی کی حکومت نے یو اے ای کی حکومت نے بڑا اعلان کر دی ہے. اب جس طرح 50ویں جوبلی وہاں پہ آ رہی ہے, بنائی جا رہی پورے یو اے ای پہ, تو اسی طرح یو اے ای کی جو 50 بڑی آفس کی جو یعنی کہ گورنمنٹ کی جو کمپنی ہے 50, اس میں 50 لوگوں کو بھرتی کرنے کا اعلان کیا ہے. جو پڑھے لکھے ہو گے وہ لوگ اپنی سی وی دیں گے, تو اس 50 لوگوں کو بھرتی کیا جائے گا اسپیشل اس موقع پہ جو ان کی جوبلی آ رہی ہے, 50ویں ان کی جو قومی دن آ رہا ہے, اس وجہ سے 50 لوگوں کو بھرتی کیا جائے گا. دوسرا, اور تقریباً لاکھوں ہزاروں جابس نکل رہی ہے لولو سینٹر میں. لولو سینٹر نے آج اعلان کیا ہے کہ 10 بلین درہم کی جو ہے وہ 17 لولو سینٹر بنائے جائیں گے, لولو مارکیٹ بنائی جائے گی جس پہ ہزاروں لوگ جو ہے وہ جابس کی اپلائی کر سکیں گے. تو آپ لولو سینٹر میں جا کے اپنی کوئی سی وی دے کے وہاں پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. تو بار بڑی زبردست اپڈیٹ سے اپنا خیال رکھیں, انشاءاللہ آپ کو جاب ملے گی. اللہ تعالیٰ سے یہ پیدا فرمائے. چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں.